अस्सलाम वालेकुम। कल को चीनी के साथ जावेद शाह मंगल यूट्यूब चैनल पर नादरीन हाजिर खिदमत है। नादरीन, पाकिस्तान की सूरत हाल इसके हवाले से हम अपने चैनल पे मुख्तलिफ तजिए पेश करते हैं और ये तजिए हमारे बिला मुबालगा होते हैं और किसी की हिमायत में ना किसी की मुखालफत में। जो सच होता है वो हम बयान करते हैं और आप भी इसको सच को ही पसंद करते हैं, क्योंकि अवाम की अक्सरियत जो है वो इस फैसले को पसंद करती है कि जो हक और सच बात हो वो बयान करे सहाफ़ी। तो हमारे जर्नलिज्म में ये हो गया है कि आप सब ने अपने अपने स्टेशन बना लिए हैं। कोई किसी की हिमायत में बोल रहा है, कोई किसी के हिमायत, अंधे हिमायत कर रहे हैं। अगर वो कोई मुजरिम भी है तो उसकी भी हिमायत कर रहे हैं, और अगर कोई मुजरिम नहीं है तो उसकी मुखालफत में कमर बस्ता है। तो ये नहीं होना चाहिए। सहाफ़त का पेशा ऐसा है कि जो नज़र आए वो बोलें, जो सच बात हो वो कहा। हाँ, सच ऐसा ना कहा जाए कि किसी की ज़ातियात पे हो, किसी के ख़ानदान की धज्जियाँ बिखेर दें या किसी की पगड़ी उछाल दें, या इत हद तक कहा जाए कि उसको जहर लगे। यानी कि तामीरी तनकीद की जाए, तखरीबी तनकीद ना की जाए। तामीरी तनकीद वो की जाए जिससे उसकी इस्लाह हो, और ऐसी तक तनकीद ना किए जाए कि वो तनकीद से ज़्यादा इल्ज़ाम तराशी और सामने वाले को मुश्तिल करने का बाइस बने। तो नाज़रीन, हम इस ज़िम्न में ही अपने चैनल से बयानात जारी करते हैं या कोई तज़िये पेश करते हैं। आपसे भी कहते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये वाहिद गैर जानिबदार चैनल है जो आपके दिल की आवाज़ है, और हम आपकी उमंगों के मुताबिक अपने तज़िये और ख़बरें पेश करते हैं। तो नाज़रीन, आज जो हम तज़िया पेश करेंगे वो हम पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज के हवाले से करेंगे, पाकिस्तान के सपह सालार के हवाले से करेंगे, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जिसको कहा जाता है उसके हवाले से भी करेंगे। ये बताना चाहेंगे कि इस वक्त खुद एहतसाबी का जो अमल शुरू हुआ है पाकिस्तानी फ़ौज में, मैं समझता हूँ इससे पहले ये कभी नहीं हुआ। पाकिस्तान में तवातुर के साथ पाक फ़ौज पर इल्ज़ामात लगते रहते हैं, जिनमें कई बार सदाकत भी होती है। बाद जर्नलों के नाअक़बत अंदेश फैसले जिनको तारीख़ में याद रखा जाएगा। तो उस हवाले से, मगर मजमूई तौर पर पाकिस्तानी फ़ौज सीसा पिलाई हुई दीवार हमेशा से रही, और पाकिस्तान की सरहदों की और अंदरूनी व बैरूनी दुश्मनों की मुखालफत में और उनसे लड़ने में कमर बस्ता रही। ये हमेशा से रहा। हाँ, कुछ जर्नलों को आप हद पे तनकीद का निशाना बना सकते हैं कि उनकी गलत पॉलिसी की वजह, मगर आज मैं देख रहा हूँ पाकिस्तान के सपह सालार आसिम मुनीर के ज़माने में जब इतना फ़ौज को तनकीद का सामना है कि इससे पहले कभी नहीं था। तो आज पाकिस्तान के अंदर जिस तरह वो अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों से मुकाबला कर रहे हैं, जिस तरह पाकिस्तान की फ़ौज सामना कर रही है उन अनासिर का, जिस तरह पाकिस्तानी फ़ौज के खिलाफ बैरून मुल्क और अंदरून मुल्क में नफ़रतें फैलाने की नाकाम कोशिश की जा रही है। यानी कि पाकिस्तान के मुहिब वतन अवाम, खामोश अक्सरियत सब कुछ देखती है। वो समझती है कि पाकिस्तान की फ़ौज कहाँ गलत है और कहाँ सही है। तो उनको ये पता है कि पाकिस्तान के हर मुसीबत के वक्त में, बलाए नागानी आने वाली, ज़लज़ला हो, कैसी भी आफत हो कुदरती, तो उसमें हमारी मुसल्लह फ़ौज के सिवा कोई साथ नहीं खड़ा होता गरीब आवाम के लिए। तो पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज का मैं ये समझता हूँ कि पाक हतफ़ तनकीद जो बनाते हैं उनको अपने गिरेबान में झांकना चाहिए। और पाकिस्तान में इस वक्त जो खुद इसराबरी का अमल शुरू हुआ है, जिस पे मुसलसल तनकीद होती है कि फ़ौज के साथ फ़ौज अपने उनको क्या करती है क्या। आप ये देखिए कि 2014 में 6 सितंबर के रोज़ कराची में जो डॉक यार्ड में धमाका हुआ था, जिसमें काफ़ी आर्मी के अफसरान और सिविलियन को जहाँ बक हुए थे, शहीद हो गए थे। उसमें दहशतगर्दों ने ये कोशिश की थी कि PNS जुल्फ़िकार पर कब्ज़ा करके उसको अगवा करके उसके अंदर यहाँ इतनी तखरीबकारी की जाए, इतना मौत और ज़िंदगी खेल खेला जाए, खून खराबा खूरेज़ी की जाए, मगर पाक उसमें काफ़ी लोग जानें ज़ाया हुई, मगर वो इसमें कामयाब नहीं हो सके।
اور ان دہشت گردوں کو کافی کو مار دیا گیا تھا، کچھ پکڑے گئے تھے۔ اس میں جو پکڑے جانے والے تھے ان کو جب ان سے شامل تفتیش کی گئی تو ان میں یہ پتہ چلا کہ کچھ اس میں افسران جو ہے فوج کے بھی اس میں ملوث ہیں، یعنی کہ سہولت کاری میں آپ کہیں یا اس میں ڈاک یارڈ جیسی حساس جگہ میں پہنچنے میں۔ اور اس دن کا تعین کیا جس دن پاکستان کی عظمت کا دن ہے، پاکستان کے 6 ستمبر کی یاد منائی جاتی ہے، وہ اس کا دن تعین کیا ان لوگوں نے۔ تو یہ وہ دن تھا کہ یہ پاکستان کی فوج کے لیے بھی ایک اداروں کے لیے بھی ایک چیلنج کا مسئلہ تھا انہوں نے۔ تو اس حوالے سے جب ان کو شامل تفتیش کیا، ان عناصر کو، ان فوج کے جو افسران تھے، تو وہ یہ فوج کے افسران جو تھے یہ ڈاک یارڈ میں سہولت کار نکلے اور کافی لوگ اس میں تھے۔ تو ان کے خلاف کو فیلڈ کورٹ مارشل کیا گیا اور ان کو سخت ترین سزائیں دی، اور سزا میں موت کی سزا بھی شامل تھی، جس میں سے 5 افراد جو تھے جن میں موت کی سزا دی گئی تھی اس وقت کی کورٹ فیلڈ کورٹ مارشل جو تھی، کورٹ مارشل جو کیا گیا ان کا۔ مگر انہوں نے اپیل کی ہائی کورٹ میں، ان کے لوائقین نے، تو یہ ہائی کورٹ میں کیس چل رہا تھا، اور گزشتہ 2014 سے آج کا دن کا لگا لیں کہ آپ ان کے یعنی کہ اتنا ان کا پاکستان کی عدالتوں نے اس پینڈنگ میں رکھا اس معاملے کو کہ فوج پہ انگلیاں اٹھنے لگیں گی۔ دیکھیے ہر جگہ کا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو شرپسند عناصر جو فوج کے خلاف ہیں وہ یہ کہتے ہیں جناب ارے ان کے اپنے لوگ ہی ملوث تھے یا یہ تھا ہوتا، تو اس کو ازالہ کرنے کے لیے فوج نے خود احتسابی کے عمل میں ان کو سزا دی۔ اب قدم جو بڑھایا ہے موجودہ ہمارے آرمی چیف نے، انہوں نے کہا جتنے ایسے کیسز ہیں اس کو پرسو کیا جائے اور عدالت میں جایا جائے اس کے معاملے میں۔ تو اس میں عدالت میں گئے فوج کی جو قانونی برانچ ہے، تو انہوں نے وہاں جا کے اس پر درخواست دی، تو اس حوالے سے عدالت میں لوائقین کی طرف سے وکیل پیش کیے گئے تھے، تو انہوں نے جواب سوال کے بعد، تمام تر دلائل کے بعد، عدالت نے جو جسٹس صاحب ہیں ہمارے ستار صاحب، انہوں نے فیصلہ دیا کہ جناب یہ سزا برقرار رکھی جائے گی اور ان کو عمل درآمد کیا جائے اس پہ۔ تو ان 5 جو فوجی افسران ہیں ان کو سزائے موت برقرار ہے ان کی، اور ان پہ کسی اب آگے جا کے عمل درآمد بھی کیا جائے گا۔ تو یہ جو فیصلہ ہوا یہ فوج کی پالیسی کو عیاں کرتا ہے، جو آج کل فوج کا موڈ ہے اس کو بھی یہ بیان کرتا ہے۔ اسی طریقے سے ISI کے جو سربراہ فیض حمید صاحب وہ بھی اندر ہیں، اور جو فوجی تنصیبات پہ جب حملہ کرنے کے حوالے سے بھی اس میں اشارہ ملتا ہے کہ جن لوگوں نے فوجی تنصیبات پہ حملے کیے ان کے ساتھ آرمی کیا سلوک کرے گی اب آنے والے دنوں میں۔ قانون کے مطابق ہوگا، مگر جو سخت ترین سزا دی جائے گی۔ اسی حوالے سے فیض حمید صاحب جو انہوں نے کافی انکشافات کیے، اور فیض حمید کے ساتھ 9 مئی کے جو لوگ ہیں ان جو تنصیبات پہ حملہ کرنے میں ملوث تھے، تو اب اس میں اس بات کا کوئی بھی امکان ہے کہ ان کو قانون کے مطابق سزائیں ملیں گی، اور کورٹ مارشل کا کیس چل رہا ہے اس میں بھی سزائیں ملیں گی۔ تو آنے والے دن میں اس میں عمران خان بھی ملوث ہو جائیں گے، اور عمران خان کو بھی فیض حمید کے بیان کی روشنی میں آنے والے دنوں میں سزا ملنے کے امکان خارج از امکان نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں فوج کا خود احتسابی نظام پورے زور شور سے چل رہا ہے، اور سپہ سالار صاحب پاکستان کے عاصم منیر صاحب وہ اس وقت وہ فیصلے کر رہے ہیں، اور فوج کا مورل بلند کرنے کی ہر وہ کوشش کر رہے ہیں جو فوج کا مورل بلند ہو، اور فوج کی یعنی کہ جو خود احتسابی کا عمل، چاہے جرنیل ہو یا کوئی چھوٹا کیپٹن ہو، اس کو سب کو سزا دی جائے گی آنے والے دنوں میں۔ اس سے یہ ظاہر ہو رہا ہے۔ تو اس سے نوشتہ دیوار وہ سیاستدانی سمجھ لیں، وہ سویلین بھی سمجھ لیں جو انہوں نے کسی فوجی تنصیبات پہ حملے کیے یا کوئی فوج کے خلاف کسی سازش میں ملوث رہے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ خود احتسابی کا عمل پاک فوج میں خوش آئند ہے، اور اس میں تمام جمہوری پسند اور جمہوریت رکھنے والے جو تنقید کرتے تھے وہ بھی اس سے سبق حاصل کریں گے، اور یہ سوچیں گے کہ فوج میں بھی جب یہ عمل شروع ہو گیا ہے تو میں سمجھتا ہوں اگر کسی سول آدمی کو سزا دی جائے گی تو کل اس پہ بھی انگلیاں نہیں اٹھیں گی، کیونکہ فوج کے سربراہ بڑے بڑے آفیسران کو اس میں سزا دی جا رہی ہے۔ تو میں اس میں خوش آئند ہے یہ پاکستان مسلح افواج کا، پاک آرمی کا، اور میں سمجھتا ہوں ایسے فیصلے اگر فوج میں ماضی میں ہوتے تو آج فوج کو اس حد سے تنقید کا نشانہ نہیں بننا پڑتا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔